الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، 4/12/2020 کے اس خطبہ جمعہ میں جو موضوع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، وہ موضوع گزشتہ خطبہ جمعہ اور گزشتہ سے پیوستہ خطبہ جمعہ سے تعلق رکھتا ہے. آج کا یہ موضوع ہے خوف الہی، اللہ رب العالمین کا خوف اور اس کا ڈر ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین کا اس قدر ہمارے اوپر احسان ہے، اس قدر اس کی رحمتیں، شفقتیں، برکتیں اور عنایتیں ہیں کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ سے نہ ڈریں تو ڈر لگتا ہے کہ کہیں اللہ رب العالمین یہ رحمتیں، یہ نعمتیں ہم سے چھین نہ لیں. آدمی اپنے جسم کے اعضاء پر، جسم کے ایک حصے پر اگر غور کرے تو رب ذوالجلال والاکرام کی قسم ہے، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کے لیے آپ کا یہ جسم کافی ہے. اس قدر اللہ کی عنایتیں اور شفقتیں ہیں جسم کے ایک ایک حصے کے اوپر کہ اگر آدمی سنجیدگی سے غور کر لے تو دل کے اندر اللہ کی محبت کا ایک طوفان امٹ پڑے گا، آدمی اللہ تعالیٰ سے اور زیادہ خوفزدہ ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ نے آنکھیں عطا فرمائی ہیں، کان عطا فرمائے ہیں، ہاتھ اور پیر عطا فرمائے، قوت گویائی دی. ان آنکھوں کے ذریعے ہم دنیا دیکھتے ہیں، ان آنکھوں سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں، مگر انہی آنکھوں کے ذریعے سے ہم گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں، ان آنکھوں کے ذریعے سے ہم بدکاری کی راہ پر گامزن ہوتے ہیں. کہیں یہ گناہ کرتے وقت اللہ رب العالمین ہمارے آنکھوں کی روشنی کو نہ چھین لے، کہیں اللہ رب العالمین ہمارے آنکھوں کی بصارت کو نہ سلب کر لے.
اللہ تعالیٰ نے کان عطا فرمائے ہیں، ہم کانوں سے سنتے ہیں، دوسروں کی باتوں کو سمجھتے ہیں انہی کانوں کے ذریعہ، مگر انہی کانوں سے ہم برائیاں بھی کرتے ہیں، غیبت اور چغلی کی باتوں کو بھی سنتے ہیں انہی کانوں کے ذریعہ، کہیں یہ گناہ کا کام کرتے وقت اللہ رب العالمین قوت سماعت کہیں سلب نہ کر لے، چھین نہ لے۔ اللہ تعالیٰ نے قوت گویائی عطا فرمائی ہے، زبان عطا فرمائی ہے، زبان کے ذریعہ سے ہم اپنے معفی ضمیر کو عطا کرتے ہیں، اپنی بات کو دوسروں کے سامنے پیش کرتے ہیں، مگر اسی زبان کے ذریعے سے ہم جھوٹ بھی بولتے ہیں، اسی زبان کے ذریعے سے ہم دوسروں کو تکلیف بھی پہنچاتے ہیں، اسی زبان کے ذریعے سے ہم دوسروں کے اوپر تہمت بھی لگاتے ہیں، اسی زبان کے ذریعے سے ہم دوسروں کی عزت و ناموس کو تار تار کرتے ہیں، دوسروں کی عزتوں پہ ڈاکے ڈالتے ہیں اسی زبان کے ذریعے سے، کہیں یہ گناہ کرتے وقت اللہ رب العالمین ہماری قوت گویائی کو کہیں سلب نہ کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ہاتھ عطا فرمائے ہیں، ان ہاتھوں سے ہم روزی روٹی کماتے ہیں، بہت سارے کام کرتے ہیں، فائدہ اٹھاتے ہیں ان ہاتھوں کے ذریعے سے، مگر یہی ہاتھ ظلم کے لیے اٹھتے ہیں، یہی ہاتھ برائی کے لیے اٹھتے ہیں، کہیں برائی کرتے وقت اللہ رب العالمین ہمارے ان ہاتھوں کو شل نہ کر دے، ہمارے ان پیروں کو کہیں اپاہج نہ بنا دے، ہمارے دل کی دھڑکن کو کہیں بند نہ کر دے۔ الغرض یہ کہ جسم کے ایک ایک حصے پر اللہ کی بے شمار رحمتیں، شفقتیں اور عنایتیں ہیں، کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ سے نہ ڈریں تو ڈر لگتا ہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ ہم سے یہ نعمتیں سلب نہ کرنے، چھین نہ لے۔ اور ایک بندہ مومن کے دل کے اندر اللہ رب العالمین کی ذات، اس کے اسماء، اس کے صفات اور اللہ کی قدرت کاملہ کا جتنا زیادہ علم ہوگا، جتنی زیادہ اللہ کی معرفت ہوگی، اس کے دل کے اندر اللہ رب العالمین کی اتنی ہی زیادہ محبت اور اللہ رب العالمین کا اتنا ہی زیادہ خوف ہوگا۔ مگر افسوس، آج یہ گوہر ہمارے دلوں سے مفقود ہوتا جا رہا ہے، آج ہمارے دلوں سے اللہ کی محبت اور اس کا خوف اٹھتا جا رہا ہے، ختم ہوتا جا رہا ہے، اور اس کا بنیادی سبب اور بنیادی وجہ یہ ہے کہ چکا چوک دنیا کی محبت ہمارے دل کے اندر گھر کر گئی ہے، ہم دنیا کی محبت میں اس قدر ڈوب گئے ہیں کہ اللہ کا کوئی خوف نہیں باقی رہ گیا ہمارے دلوں کے اندر، شیطان لعین ہمارے دلوں کے اوپر قبضہ جما چکا ہے، وہ مسلسل ہمارے اوپر حملہ کر رہا ہے، کبھی ہمارے آنکھوں کے اوپر حملہ کرتا ہے، کبھی ہماری زبان کے اوپر حملہ کرتا ہے، کبھی ہمارے ہاتھ اور پاؤں کے اوپر حملہ کرتا ہے، مسلسل وہ شیطان لعین ہمیں اللہ سے دور کرتا جا رہا ہے۔ حالانکہ اگر آدمی سنجیدگی سے غور کرے کہ اس کائنات کے اندر جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اللہ کے اذن اور اس کے حکم سے ہوتا ہے، اس کی اجازت کے بغیر درخت کا ایک پتا بھی نہیں ہلتا، اللہ تعالیٰ ظالموں کو حکومت عطا فرماتا ہے تو اس کی اجازت کے تحت ہوتا ہے، ظالموں کو تخت و تاج عطا کرتا ہے تو اللہ کی اجازت سے ہوتا ہے، اللہ رب العالمین وہی نفع اور نقصان کا مالک ہے، وہی خیر اور شر کا خالق ہے، وہ مدبر الامر ہے، مسبب الاسباب وہی اللہ تعالیٰ ہے۔ اگر یہ تصور کرے آدمی، یہ سوچے تو اس کے دل کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہوگا، اور اسی خوف کا حوالہ دیتے ہوئے، اسی ڈر کا حوالہ دیتے ہوئے رب العالمین نے کہا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو شخص اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا، ہم تمام مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ کل قیامت کے دن ہمیں اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اپنے تمام اعمال کا حساب دینا ہے، اس زندگی میں ہم نے کیا کمایا، کیا پایا، کیا کھویا، کیا باتیں کی، اس زبان سے کیا کیا ہم نے بولا، ایک ایک چیز کا، ایک ایک عمل کا کل قیامت کے دن ہمیں اللہ کے سامنے حساب دینا ہے۔ ہم یہ جو بولتے ہیں، ہماری زبان سے جو ایک جملہ نکلتا ہے وَمَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، ہمارے زبان سے نکلنے والے جملہ، اس کے اوپر نگرہ مقرر ہیں، اللہ کے فرشتے مقرر ہیں، وہ نوٹ کرتے ہیں، وہ لکھتے ہیں، ریکارڈ کرتے ہیں، وہ کل قیامت کے دن
اپنے تمام اعمال کا اللہ کے سامنے تنے تنہا کھڑے ہو کر کے حساب دینا ہے. اور جو کوئی آدمی برائی کرتے وقت، اللہ کی نافرمانی کرتے وقت، معصیت کرتے وقت یہ سوچ لے کہ یہ کام کرنے سے پہلے اگر میں یہ کام کروں گا تو کل قیامت کے دن مجھے اللہ کے ہاں حساب دینا ہے، میں اللہ کو کیا جواب دوں گا، اگر آدمی یہ تصور کر لے اللہ کی نافرمانی کرتے وقت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کرتے وقت یہ سوچے کہ کل مجھے اس کا حساب دینا ہے، اللہ کی قسم وہ شخص مومن بن جائے گا. اور ایسے ہی شخص کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا اللہ تعالیٰ اس کے لئے دو جنتیں عطا فرمائے گا. دو جنتیں، دو باغات، دو نہریں، دو شہد کی نہریں، شراب کی نہریں، اور جو ہے دودھ کی نہریں وغیرہ، ڈبل ڈبل چیزیں اللہ رب العالمین عطا فرمائے گا. اور اسی ڈر کا حوالہ دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِنَّ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ، کہ جو لوگ اللہ کو بنا دیکھے ڈرتے ہیں، غیب میں ڈرتے ہیں، لَهُمْ مَغْفِرَةٌ، ان کے لئے مغفرت ہے، بخشش ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور ان کے لئے بہت بڑا اجر ہے، اجر عظیم ہے ان کے لئے. صحیح بخاری وغیرہ کی روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پچھلے زمانے میں ایک آدمی بڑا ہی بدکار، بڑا ہی بدبخت اور بڑا ہی گنہگار تھا. جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے بیٹوں کو یہ وصیت کی کہ اے میرے بیٹوں، جب میں مر جاؤں تو مجھے زندہ، تو مجھے جلا کر کے میری راہ کو دو حصوں میں تقسیم کر دینا، ایک حصہ ہواؤں کی نظر کر دینا اور دوسرا حصہ سمندر کی لہروں میں پھینک دینا، سمندر کی لہروں کے حوالے کر دینا. یہ وصیت کر کے اس نے اپنے بچوں سے کہا کہ اے میرے بچوں، اگر اللہ رب العالمین مجھے زندہ کرنے پر، دوبارہ اٹھانے پر قادر ہو گیا تو مجھے اتنا سخت عذاب عطا فرمائے گا، اتنے سخت سے سخت عذاب دے گا جو سارے جہانوں میں اس نے کسی کو نہیں دیا ہوگا. اس لیے میں بڑا ہی مجرم، بڑا ہی گنہگار اور اللہ کا باغی شخص تھا اس دنیا کے اندر. چنانچہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ آدمی مر گیا اور اس کے بچوں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کو ایسے ہی کیا، اس کی لاش کو جلایا اور جلا کر کے اس کی راہ کو دو حصوں میں تقسیم کیا، آدھا حصہ ہواوں میں اڑا دیا اور آدھا سمندر کی لہروں میں پھینک دیا. اللہ تعالیٰ نے ہواوں کو حکم دیا کہ اے ہواوں، اس شخص کی لاش کی راہ کو تم اکٹھا کرو. سمندر کی لہروں کو حکم دیا کہ تمہارے اندر اس لاش کی جتنی راہیں تمہارے اندر موجود ہیں سب کو سمندر کے کنارے لا کر کے ڈال دو. یہ آسمان، یہ زمین، یہ سورج، یہ چاند، یہ ہوائیں، یہ فضائیں، یہ آگ، یہ پانی، یہ سب اللہ تعالیٰ کی فوج ہیں، لشکر ہیں. تِلْكَ جُنُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کے لشکر ہیں. اللہ تعالیٰ کب کن چیزوں سے خدمت لے لے، کس چیز کو بندوں کے لیے عذاب بنا دے اور کس چیز کو اللہ تعالیٰ بندوں کے لیے رحمت بنا دے، یہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. قوم عاد اور قوم سمود کو آپ جانتے ہیں، قوم سمود کو اللہ نے چیخ کے ذریعے ہلاک کر کے پوری قوم کو برباد کر دیا، تہس نہس کر دیا. قوم عاد وَأَمَّا عَادٍ فَأُولِكُ بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ، یہ ہوا، اسی ہوا کے ذریعہ پوری ایک قوم جو اپنے آپ کو دنیا کی سپر پاور قوم مانتی تھی، سب سے مضبوط اور طاقتور قوم مانتی تھی، اللہ تعالیٰ نے ہوا سے کہہ دیا کہ تھوڑی سی اپنی رفتار تیز کر دو. رفتار ہوا نے تیز کی، پوری قوم کو اللہ نے تہس نہس کر دیا. وہ ہوائیں لوگوں کو اٹھاتی اچکتی اور آسمان کی بلندی پر لے جاتی اور وہاں لوگوں کے دو ٹکڑے کر کے زمین پر گرا دیتے. یہ ہوا کے اندر یہ تاثیر ہے، یہ طاقت اللہ تعالیٰ کب کس کے ذریعہ سے کون سا عذاب نازل کر دے کچھ نہیں کہا جا سکتا. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ، بڑی ہی بے نیازی سے اللہ رب العالمین نے فرمایا
کہا کہ دیکھو سب کے سب خجور کے تنے کی طرح گرے پڑے ہیں. فَحَلْ تَرَا لَهُمْ مِنْ بَاقِيَا, کیا ان میں سے دیکھ تو کوئی باقی بچائے؟ صرف ہوا کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے پوری قوم کو ہلاک و برباد کر دیا. آج اپنے ہندوستان خاص کر کے دیکھو, کبھی بنگال میں, کبھی کیرلا میں, کبھی چنئی میں, اور کبھی حیدرآباد میں ہواؤں کے ذریعہ, پانیوں کے ذریعہ اللہ رب العالمین تنبیہات کر رہا ہے, لوگوں کو متنبہ کر رہا ہے کہ اے لوگوں ہوش کے ناخن لو, بیدار ہو جاؤ, خواب غفلت میں نہ پڑو. مگر ہم ہیں کہ ہمیں اللہ کا کوئی خوف نہیں, کوئی ڈر نہیں. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے اس کو دوبارہ زندہ کیا اور اس سے پوچھا کہ اے میرے بندے, تم نے یہ کام کیوں کیا؟ تم نے اپنی لاش کو کیوں جلوایا؟ تو اس نے کہا کہ اے میرے پروردگار, تو جانتا ہے کہ میں نے ایسا کام کیوں کیا ہے. میں دنیا میں تیری نعمتوں کو کھاتا تھا, تیری نعمتوں سے فائدہ اٹھاتا تھا, مگر میں تیرا ہی باغی بن گیا تھا, تیری نافرمانی اس قدر کرتا تھا, میں دنیا کے اندر بڑا ہی گنہگار اور بڑا ہی بدبخت آدمی تھا. مجھے یہ ڈر ہوا, میرے دل کے اندر یہ خوف پیدا ہوا کہ اگر میں کل قیامت کے دن مجھے دوبارہ زندہ کیا جائے گا تو مجھے تو سخت سے سخت عذاب سے دوچار کرے گا, اس لیے میں نے اپنی لاش کو جلوایا. اللہ تعالی اس کے اس ڈر سے, اس کے اس خوف سے اتنا خوش ہوگا, کہے گا کہ اے میرے بندے جا, آج میں نے تمہاری زندگی کے سارے گناہ کو معاف فرما دیا ہے, تیری زندگی کے سارے لفظوں کو میں نے معاف فرما دیا ہے. یہ ڈر اور خوف کا فائدہ ہے کہ ہم اپنے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا ڈر پیدا کریں, اس کا خوف پیدا کریں. اور اسی طریقے سے سنن ترمذی, سنن نسائی اور صحیح الجامع وغیرہ کی روایت میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا یلج النار رجل بکا من خشیت اللہ حتی یعود اللبن فی الضرع ولا غبار فی سبیل اللہ ودخان جہنم, رواہ الترمذی وقال الالبانی هذا حدیث صحیح. امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو روایت کیا ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ حدیث بالکل صحیح ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ اللہ کے ڈر اور اس کے خوف سے اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلیں وہ رو دے, لا یلج النار رجل, وہ جہنم میں داخل نہیں ہو سکتا, حتی یعود اللبن فی الضرع, یہاں تک کہ تھن سے نکالا ہوا دودھ دوبارہ تھن میں واپس نہ چلا جائے. تو جس طرح نہ تھن سے نکلا ہوا دودھ دوبارہ تھن میں جائے گا, ایسے ہی وہ بندہ جہنم میں نہیں جا سکتا. لہذا اے لوگو, اللہ کے خوف سے, اللہ کے ڈر سے, اللہ کی خشیت سے رو, اپنی آنکھوں سے آنسو بہاؤ. یہ اللہ رب العالمین کو کے نزدیک بہت ہی پسندیدہ کام ہے اور بہت پسند ہے اللہ رب العالمین کو. خواب غفلت کی نیند سے بیدار ہو, اے عیش و عشرت کی زندگی گزارنے والے لوگوں, اے دنیا کی لذتوں میں منہمک اور دنیا کی لذتوں سے فائدہ اٹھانے والے لوگوں, دنیا کی لذتوں سے جاگو, اس سے پہلے کہ یہ شور ہو جائے کہ فلاں شخص بیمار پڑ گیا ہے, فلاں شخص بستر مرگ پر کروٹیں بدل رہا ہے, فلاں شخص اب اپنی زندگی سے مایوس ہو چکا ہے, فلاں شخص کی زندگی کا کوئی سہارا نہیں ہے, فلاں شخص کی زندگی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. اے لوگو, ہوش میں آؤ قبل اس کے کہ لوگ تمہارے سروں کے کنارے کھڑے ہو کر کے, اپنی آنکھوں میں آنسو ڈال کر کے تمہیں کلمہ لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنے لگیں. اے لوگو, جاگو, ہوش میں آؤ قبل اس کے کہ لوگ یہ کہنا شروع کر دیں کہ دیکھو فلاں شخص کی آواز بھاری ہو گئی ہے, فلاں شخص اب وصیتیں کرنے لگا ہے, فلاں شخص اب اس کی کراہ آہ اور کراہ نکلنے لگی ہے, اس کی لمبی لمبی سانسیں نکلنے لگی ہیں, فلاں شخص کو اب کوئی حکیم, کوئی ڈاکٹر, کوئی طبیب اب ٹھیک نہیں کر سکتا, اس وقت تمہیں آخرت کے مناظر دکھائی دینے لگیں گے, اس وقت تمہیں زندگی کی تمام اعمال تمہاری نظروں کے سامنے اسکرین کی طرح نظر آنے لگیں گے, موت کے فرشتے
تمہارے آگے اور پیچھے کھڑے رہیں گے، اللہ کے اذن اور اللہ کے حکم کا انتظار کریں گے کہ کب اللہ حکم دے اور میں اس کی روح کو قبض کروں. عزا وقارب، رشتہ دار، دوست و احباب سب دور کھڑے رو رہے ہوں گے. اس وقت تمہاری زبان توتلی ہو چکی ہوگی، تمہاری زبان گنگ ہو چکی ہوگی. بیٹا آئے گا، کہے گا اے ابو جان میں اب تم سے کچھ نہیں کہتا، تم سے میں اپنے کھلونے نہیں مانگوں گا، تم سے میں موبائل نہیں مانگوں گا، تم سے میں گاڑی نہیں مانگوں گا، تم بول تو دو، تم اس سے بات تو کرو صحیح، تم ایک بار بول دو. مگر اس وقت زبان گنگ ہو چکی ہوگی، زبان پہ تالے لگ چکے ہوں گے. بیوی آئے گی، اپنے شوہر کے سینے سے لپٹ کر کے وہ روئے گی، چیخے گی، چلائے گی، کہے گی اے میرے شوہر نامدار، آپ ہمیں کہاں چھوڑ کر کے جا رہے ہو، ہم کس کے سہارے اپنی زندگی کاٹیں گی، یہ معصوم اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کس کے سہارے جیئیں گے. اتنے میں تمہارا جسم اکڑنا شروع ہوگا، تمہارے جسم سے اکڑن شروع ہوگی، جسم کے تمام حصوں سے روح نکلنا شروع ہوگی. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَٰكِن كَذَّبَ وَتَوَلَّى. اسے اس وقت یقین ہو چکا ہوگا، ظن یہاں یقین کے معنی میں ہے. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ، اسے یقین ہو چکا ہوگا کہ اب فراق کا وقت آ چکا ہے، جدائی کی گھڑی آ چکی ہے، موت کا فرشتہ آ چکا ہے، اب تب میں زندگی ختم ہونے والی ہے، اب کوئی ڈاکٹر مجھے ٹھیک نہیں کر سکتا، کوئی طبیب، کوئی حکیم مجھے ٹھیک نہیں کر سکتا. وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ، پڑلیاں آپس میں چمٹنا شروع ہوں گی، آپس میں لپٹنا شروع ہوں گی. إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ، تمہارے رب کی طرف ان کا دوڑنا ہوگا. فلا صدق ولا صلى، یہی وہ شخص تھا جو دنیا میں نمازیں نہیں پڑھا کرتا تھا، یہی وہ شخص تھا جو آخرت کی تصدیق نہیں کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے بعد مجرموں کا تذکرہ فرمایا ہے. غرض یہ، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری روح نکل جائے گی، وہی رشتہ دار، وہی اعزہ و اقارب سب سے پہلے تمہاری انہیں آنکھوں کو بند کریں گے، پلکوں کو بند کر دیں گے اور تجہیز و تکفین کی تیاری شروع کر دیں گے. کوئی کفن نہ رہا ہوگا، کوئی پانی نہ رہا ہوگا، کوئی صابن نہ رہا ہوگا، اور اس طرح جلدی جلدی تمہیں دفنانے کی کوشش کریں گے، اور دفن کر کے رشتہ دار اعزا جو دور دراز سے تشریف لائے ہوں گے وہ رو دھو کے چپ چاپ اپنے گھروں کو واپس ہو جائیں گے. تمہارے رشتہ دار، تمہارے بیٹے اور تمہارے قریبی تمہاری دولت کو بانٹنے میں مصروف ہو جائیں گے، دشمن خوشیاں منائیں گے، اور یہ تمہاری دنیا کا حال ہوگا، یہ دنیا کا یہ حال ہوگا. اور تمہیں جب قبر کے اندر دفن کر دیا جائے گا تو اس وقت تمہیں تم اپنے اعمال کے بارے میں، اپنے دین کے بارے میں، اپنے ایمان کے بارے میں پھنس جاؤ گے. یہ ہے دنیا کی حقیقت، یہ ہے زندگی کی حقیقت. اس لیے اے لوگوں، اس زندگی کی مثال حباب سی ہے، پانی کے بلبلے کی سی ہے، کہ جس طرح برسات کے موسم میں پانی کی سطح پر، زمین کے اوپر بلبلے نکل آتے ہیں، وہ کچھ دیر ٹھہرتے ہیں، کچھ دور چلتے ہیں، انہیں نہیں معلوم کہ ان کی زندگی کتنی ہے، انہیں نہیں معلوم کہ ان کا انجام کیا ہے. ایسے ہی ہماری زندگی کی حقیقت ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہمیں کتنی، ہماری زندگی کتنی ہے، ہمیں معلوم نہیں کہ ہمارا انجام کیا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، کب موت کا فرشتہ آ جائے اور ہمیں کب اس دنیا سے رخصت ہونا پڑے ہمیں کچھ پتا نہیں ہے. ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اس لیے اے لوگو، ہوش میں آؤ، آؤ اللہ کی طرف پلٹو، اپنے بارگاہ، اپنے رب ذوالجلال کی طرف، اسی سے توبہ کرو، استغفار کرو، اور رات کی تنہائی میں اسی سے سامنے رو، گڑگڑاؤ، اپنی آنکھوں کو موقع دو کہ وہ برسیں. رب ذوالجلال والاکرام کی قسم ہے، دنیا کی کوئی مصیبت اور دنیا کی کوئی پریشانی ایسی نہیں ہے
جس کا حل اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں ہے. یہ چیلنج ہے, یہ دعویٰ ہے. آپ مان کر کے دیکھو تو صحیح, آپ آنسو بہا کر کے دیکھو تو صحیح. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر جوتے کی نال بھی مانگنی ہے تو رب ذوالجلال والاکرام سے مانگو, جوتے کا تسمہ بھی مانگنا ہے تو رب ذوالجلال والاکرام سے مانگو. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَيْسَ شَيْءٌ أَحَبُّ إِلَى اللَّهِ مِنْ قَطَرَيْنِ وَأَثَرَيْنِ, کہ اللہ کے نزدیک کوئی چیز اتنی زیادہ محبوب نہیں ہے جتنی محبوب دو قطرے اور دو نشانات ہیں. وہ دو قطرے کیا ہیں؟ ایک قطرہ وہ جو بندہ اللہ کی محبت میں اللہ سے ڈر کر کے, اللہ سے خوف کھا کر کے اپنی آنکھوں سے بہاتا ہے, اپنی آنکھوں سے نکالتا ہے. ایک قطرہ یہ جو اللہ سے ڈر کر کے اس کی آنکھوں سے جو آنسوں کے قطرے نکلتے ہیں, ایک قطرہ یہ. اور دوسرا قطرہ جو میدان جہاد میں اللہ کے راستے میں جہاد کرتے وقت اس کے جسم سے جو خون نکلتا ہے وہ خون اللہ رب العالمین کو بہت پسند ہے, کہ اس سے زیادہ کوئی چیز اللہ کو پسند نہیں. یہ دو قطرے اللہ تعالیٰ کو بے انتہا محبوب ہیں. اور دو نشانات, ایک نشان وہ جو اللہ کے فرائض میں سے کوئی فریضہ ادا کرتے وقت آدمی کے جسم کے اوپر پڑتے ہیں, اور ایک نشان وہ وضو بناتے وقت, نماز پڑھتے وقت جو نشانات ہمارے جسم کے اوپر پڑتے ہیں, یہ نشانات اللہ کو بہت پسند ہیں. اور اسی طریقے سے ایک نشان وہ جو میدان جہاد میں اللہ کے دین کی سربلندی اور اللہ کے دین کی سرفرازی کے لیے, اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے جو میدان جہاد میں جو نشان لگتا ہے. آدمی میدان جنگ میں جاتا ہے, کبھی کسی کا ہاتھ کٹ گیا, کسی کی ناک کٹ گئی, کسی کا پیر کٹ گیا, تو یہ نشان اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ پسند ہے. اسی طرح سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم وغیرہ کی وہ مشہور روایت جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سبعۃ یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, کہ کل قیامت کے دن سات قسم کے لوگ اللہ کے عرش کے نیچے ہوں گے, اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے, جس دن اللہ کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا, جس دن زمین تابع کی ہوگی اور لوگوں کے پسینوں کا عالم ہی ہوگا, کہ کسی کا پسینہ ان کے پڈلیوں تک, کسی کا پسینہ ان کے رانوں تک, کسی کا پسینہ ان کے سینوں اور ان کے زبانوں تک ہوگا. لوگ اپنے پسینوں میں شرابور ہوں گے اور دھوپ کی تپش اور ان کی گرمی لوگوں کو جلا رہی ہوگی. اس وقت اللہ رب العالمین ایسے عالم میں چند مخصوص قسم کے لوگوں کو, سات قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. ان سات خوش نصیبوں میں سے ایک خوش نصیب وہ ہوگا وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللَّهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ, ایک وہ آدمی ہوگا جو اللہ کو تنہائی میں یاد کر کے, اللہ کو اپنی خلوتوں میں یاد کر کے, اللہ کی محبت اس کے ڈر اس کے خوف سے اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے ہوں گے, اس کی آنکھوں سے آنسو کے قطرات نکلے ہوں گے. اللہ فرمائے گا کہ جاؤ اس بندے کو لے کر کے آؤ جو اپنی خلوتوں میں اپنی تنہائیوں میں مجھے یاد کر کے رویا ہوگا, جاؤ اس آدمی کو لے کر کے آؤ, آج میرا عرش کا سایہ, میرا عرش اس کے لیے سایہ ہوگا. اور جانتے ہو وہ دن 50,000 سنہ, 50,000 سال کا ایک دن ہوگا. ہماری زندگی کتنی ہوتی ہے؟ 50 سال کی, 80 سال, 100, زیادہ سے زیادہ 100 سال کی, 100 سال کی ہماری یہ زندگی, وہ ایک دن 50,000 سنہ, 50,000 سال کا ایک دن ہوگا. ہم کس طرح اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے؟ ہمارے دلوں میں اللہ کا خوف نہیں ہے, ہم گناہ پہ گناہ کرتے چلے جا رہے ہیں, اللہ کی نافرمانی کرتے وقت ہمارے دلوں میں اللہ کا خوف نہیں رہتا, ہم دندناتے ہوئے ڈٹھائی کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا مذاق اڑاتے ہیں, ان کی سنتوں کی دھجیاں اڑاتے ہیں, ہمیں شرم نہیں آتی. مسلسل اصلاح کی تقریریں ہوتی رہتی ہیں,
سوشل میڈیا کے حوالے سے اور علماء کرام کے خطبوں کے حوالے سے آپ مسلسل سنتے رہتے ہیں، مگر ہمارے کانوں پر جو نہیں دیکھتی، دراصل ہمارے دل پتھر ہو چکے ہیں، بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں، اس لیے کہ پتھر بھی کبھی کبھی پتھروں سے بھی چشمے ابل پڑتے ہیں، پتھر بھی کبھی کبھی سخت ہو جایا کرتے ہیں، مگر ہمارے یہ دل پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں، ہمارے دلوں پر زنگ لگ چکا ہے کفر کا، شرک کا، نفاق کا، بدعملیوں کا، گناہوں کا۔ ہم سنتے ہیں اللہ کی آیات کو، سنتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سنتے ہیں، مگر جیسے ہی سنتے ہیں ایک کان سے دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں، اس کا کوئی اثر ہمارے دلوں کے اوپر نہیں ہوتا۔ اور صحابہ کرام کا حال یہ تھا کہ دنیا سے اتنا بے نیاز ہو جایا کرتے تھے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ کہا کرتے تھے، کاش میں کوئی گھاس ہوتا، کاش میں کوئی گھاس ہوتا جسے جانور چر جایا کرتے، یا سوکھ جاتا اور مجھے کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے حساب و کتاب دینے سے میں بچ جاتا۔ ان کی کیا سوچ تھی، کیا تھنکنگ تھی، ایک ایک عمل کا، ایک ایک الفاظ جو ہمارے منہ سے نکلتے ہیں، ایک ایک کام جو ہم رات کی تنہائیوں میں کرتے ہیں، دن کے اجالوں میں کرتے ہیں، کل قیامت کے دن ہمیں اللہ کے سامنے اس کا حساب دینا ہے۔ آج ہمارے گھروں کے اندر ہمارے بچے رات کے وقت جب اپنے بیڈ روموں میں جاتے ہیں، موبائل لے کر کے کمبل کے اور لحافوں کے نیچے وہ اسکرینوں پر، موبائل کے اوپر کیا کیا دیکھتے ہیں، کبھی آپ نے اس کا تجزیہ کیا؟ کبھی آپ نے دیکھا کہ بچہ وقت پر سو رہا ہے؟ نہیں دیکھیں گے۔ کیوں؟ اس لیے آپ خود ٹیلی ویژن، انٹرنیٹ اور موبائل کے ڈبوں پر آپ خود بیٹھے رہتے ہیں، اپنی آنکھوں کو سیکتے رہتے ہیں۔ جب خود نہیں بچ رہے تو بچوں کو کہاں سے منع کریں گے؟ یہ آنکھیں اسکرین، موبائل کی اسکرینوں پر رقص کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، یہ آنکھیں ٹیلی ویژنوں کے ڈبوں کو سیکتی ہیں، کل ان آنکھوں کے ذریعے کل قیامت کے دن ہمارے زبان پر ہمارے پر مہر لگا دے گا اللہ تعالیٰ۔ ہماری آنکھیں ہمارے خلاف گواہی دیں گی، ہمارے یہ ہاتھ، یہ پاؤں، یہ پیر، جسم کے ایک ایک عضو ہمارے خلاف گواہی دیں گے۔ یاد رکھو، اس لیے یہ تمام نعمتیں ایسی ہیں جس کا کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ اس سے باز پرس کرے گا، سوال کرے گا، ہم اس وقت کیا جواب دیں گے، کیا منہ دکھائیں گے اللہ تعالیٰ کو؟ لہذا اے لوگوں، خواب غفلت سے بیدار ہو، ہوش میں آؤ، پلٹو اپنے رب کی طرف، اللہ سے توبہ کرو، استغفار کرو، اس سے مانگو، رو، گڑگڑاؤ، اور رات کی تنہائیوں میں اللہ کو یاد کرو، اللہ کا ذکر کرو، اس کی محبت میں، اس کے خوف اور ڈر سے اپنی آنکھوں کو موقع دو کہ وہ برسیں۔ اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کے دلوں میں اپنی محبت اور اپنا خوف پیدا فرما۔ اے اللہ ہمیں نیک سمجھ اور نیک عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جب تک ہمیں تو زندہ رکھ، ایمان پر زندہ رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو اسلام پر ہو، ایمان پر ہو۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم، واستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله، واشهد ان محمدا عبده ورسوله۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔ عباد الله رحمكم الله،
إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.